السلام علیکم دوستو، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ آپ آپ کی طبیعت سے ٹھیک ہے؟ سر ہم اس ٹائم جہانگیر خان ترین کے باغ میں ہیں، تھوڑا وزٹ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کہ ماحول کیسا ہے۔ شام کا وقت ہے، تھوڑا فرینڈ کے ساتھ باہر آئے ہوئے ہیں تو تھوڑا انجوائے کر رہے ہیں۔ یہ آپ کے سامنے مکمل روڈ ہے، تو ہم آپ کے جو اچھے دوست سے ملوائیں گے جس کا نام ملک نویر ہے۔ ملک نویر سے آپ ملوا دیں، ملک نویر تھوڑا اپنا انٹرو کیجیے۔ آپ کو فرینڈس ہمارے دیکھ رہے ہیں، یار آپ تھوڑا بولیے۔ ہاں فرینڈ، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ ہم اس وقت علی خان ترین فارم میں آئے ہوئے ہیں، بہت ہی اچھا موسم ہے، موٹر سائیکل پہ بہت ہی خوبصورت سبز سبز ہے چاروں طرف دیکھو۔ ہاں تو اب یہ ہمارے پیارے دوست سلمان بھی تھوڑا اپنا انٹرو کرائیں گے۔ وہ کیسے کروائے گا؟ اس کے ساتھ بیگ بھی نہیں۔ السلام علیکم، کہتے ہیں سارے دوست ناصر کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کی ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ بشیر رفیق کچھ فرمائیں گے اپنے لیے۔ السلام علیکم تمام دوستوں، ناصر نوناری کے چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، بیل آئکن کو دبائیں اور زیادہ سے زیادہ اس کی ویڈیو کو دیکھیں۔ اب ملک رویت کچھ کہیں گے۔ السلام علیکم فرینڈ، کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک۔ ہم اس وقت علی خان ترین فارم میں آئے ہوئے ہیں، ہم اور جہانگیر خان ترین کی کوٹھی میں جا رہے ہیں آپ کے سامنے، ابھی آپ کو دکھائیں گے۔ تو اب ہم چلتے ہیں کاش کے پاس۔ کاش بھائی آپ کچھ فرمائیں گے۔ ماشاء اللہ بہت ہی اچھی جگہ ہے، جہاں پلیس جگہ پلیس بہت اچھی ہے جہاں ہم آئے ہوئے ہیں۔ ملک نویر بھی ہمارے ساتھ ہے۔ کتنا خوبصورت علاقہ ہے دیکھو آپ کے سامنے، چاروں طرف درختی درخت ہیں، اتنا ایسے لگ رہا ہے جیسے ہم یورپ میں آئے ہوئے ہیں۔ یہ اصل میں یورپ میں رہتے ہو، اس کو یہاں پر یورپ کی وہ چیز نظر آ رہی ہے۔ وہ نظر کی بات نہیں ہے، آپ کے سامنے دیکھو، کیمرہ گھما کے دکھاؤ نا۔ اچھا تو ہماری ویڈیو لمبی ہو جائے گی، کوئی دیکھے گا نہیں، تو بائے بائے بول دو فرینڈس کو۔ نہیں نہیں دیکھے گا، کیوں نہیں دیکھے گا، سبھی دیکھے گا۔